الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي من بعده وعلى آله وصحبه وأزواجه وعترته وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اس خوبصورت جلسے میں جلوہ باغ علماء کرام ائمہ مساجد مشائخ ذوی الاحترام بالخصوص میرے والد گرامی شہنشاہ خطابت غازی ملت حضرت علامہ الحاج الشاہ سید محمد ہاشمی میاں اشرفی جیلانی شہزادہ مخدوم ملت حضور محدث اعظم ہند جلوہ بار ہے، وقت بھی کم ہے اور بیماری کی وجہ سے ذرا جسم میں دم بھی کم ہے، ابھی ایک جلسے سے فرصت پا کے اس کے پسینے کو سکھایا ہی نہیں، بالکل گیلا ہے، پسینہ بھی موجود ہے، سامنے مدینہ بھی موجود ہے، مگر کوشش ہے، بڑی مشقت اور محنت سے بزم کو سجایا ہے، تقریر تو آپ کو ابھی سننی ہے، تمہید کو پہلے بلا دا کر دیئے، اور حسب فرمائش ہمارے حاجی عبدال صاحب نے کہا کہ اپنی کہی ہوئی کوئی نعت کے دو چار شیر بھی، اس صورتحال میں شیر کہاں سے نکلے اور کیسے، لیکن آپ کی محبت رہی تو انشاءاللہ ادا ہو جائیں گے، جھوم جھوم کے درود پاک پڑھنے اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد سیدنا مولانا محمد سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مطلع پیش خدمت ہے، مدفن مدفن میں روح بروح جو ہوئے ہم حبیب سے، یہ مدفن یعنی قبر، گریو، جہاں سب کو جانا ہے، وہ وہاں گئے تو سب کا جانا اور ہے، مسلمانوں کا جانا اور ہے، وہ کیا دیکھ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، اسی جذبات کی عکاسی کی ہے. مدفن میں روح بروح جو ہوئے ہم حبیب سے، مدفن میں روح بروح جو ہوئے ہم حبیب سے، مدفن روبرو جو ہوئے ہم حبیب سے، محشر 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 سے پہلے دیکھ لی جنت قریب، محشر سے پہلے دیکھ لی جنت قریب سے. محشر، اور یہ پہلا شعر ہے، توجہ کے ساتھ دیکھیں کہ حسن و جمال
مصطفیٰ دکھتا ہے آج بھی. دیکھنے کے لیے نظر چاہیے, نظر کے لیے ولیوں کی توجہ چاہیے, تبھی احساس چاہیے. دکھتا ہے حسن و جمال مصطفیٰ دکھتا ہے آج بھی. عشق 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 بلال مل گیا جس کو نصیب سے. عشق بلال مل گیا جس کو نصیب سے. اور اب کسی موقع پہ پوری نعت پاک, کیونکہ خاصی کافی آ رہی, مقطع سن لیں, اس کے بعد تھوڑی سی گفتگو کر کے رخصت ہو جاؤں گا. مقطع میں تصور ہے, زندگی کے ساتھ دیکھیے گا. عشق سنے عشق بلال مل گیا جس کو نصیب سے. جب تک چلیں گی نور کی سانسیں میرے خاص توجہ, جب تک چلیں گی نور کی سانسیں میرے حضور, ہوتی رہے تمہاری سنا اس غریب. رہے تمہاری سنا اس غریب سے. درود پاک پڑھنے, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا شفیعنا حبیبنا طبیبنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. قرآن مقدس کا آٹھواں پارا ہے اور دوسرا رکوع ہے. رب قدیر کا ارشاد ہے, اومن کان میتا. پوری توجہ سے ترجمہ سنیں تاکہ پھر کسی ترجمانی کی ضرورت نہ پڑے, اللہ کی مہربانی کافی رہے. اور جب اللہ کی مہربانی ہوتی ہے تو بھاشا کچھ بھی بولی جائے سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے. اور وہ جو مردہ تھا, اب امن کانا میتن, مردہ تھا, مرا ہوا تھا, فاحییناہ پھر ہم نے اسے زندہ کیا. سبحان اللہ. یعنی جو مراحل ہیں اس میں پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہی واز ڈیڈ, وہ بالکل مرا ہوا تھا, بے روح تھا, غیر روح تھا, غیر زی روح تھا, پھر ہم نے اس میں روح ڈالی یعنی زندہ کیا. بالکل لفظی ترجمہ پہلے سنے. وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا, پھر ہم نے اسے نور پر کر دیا. کس پر کر دیا؟ نور پر کر دیا. اور آسان اگر کر دیا جائے تو یہ ہے کہ وہ پہلے مردہ تھا, پھر ہم نے اسے زندہ کیا اور اسے نور والا بنا دیا. نور پر کر دیا مطلب نور والا بنا دیا. یمشی بھی فی الناس, ایسا نہیں کہ ہم نے جب نور والا بنایا تو اس نور کو لے کر وہ بیٹھ گیا یا گھر میں رہ گیا. یمشی بھی فی الناس, یعنی اس نور کو لے کر وہ لوگوں میں جانے لگا, لوگوں کو اس نور سے نورانیت دینے لگا. یہی وجہ ہے, بالکل فی البدی جملہ آیا ہے اور ایکسٹمپور دے رہا ہوں, اللہ کرے ہر دل والے کے حوالے ہو جائے, کہ جب تک نور ملا نہ تھا دنیا نے پہچانا نہ تھا, مگر یہ نور ولایت جب غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کو ملا تو گیلان سے چل کر بغداد کو اپنے نبی کا مدینہ بنا دیا. اسی نور کو لے کر خواجہ معین الدین چشتی نے اجمیر کے بنجر کو اپنی محبت کا سنجر بنا دیا, اور اسی نور کو پا کر مخدوم
مشرف نے سلطنت کو ٹھوکر مار کر پچھوچے کو اپنا سمنان بنایا. کیا کہنے سبحان اللہ. یہ نور جسے مل جاتا ہے وہ صرف لے کے بیٹھتا نہیں بلکہ یمشی بھی فی الناس. اس نور کو لے کر وہ گلی گلی کوچے کوچے شہر شہر نگر نگر گاؤں گاؤں قریا قریا جانے. اس کے بعد جو دوسری کڑی ہے کمم مثل, آج صرف ترجمے پہ میں اکتفا کروں گا, کل انشاءاللہ فیض الاسلام دن ہاف انشاءاللہ تب تک میں تھوڑا اور تیار ہو جاؤں گا. آج ترجمے کا تیور دیکھ لو, کل گفتگو کا زیور بھی. اب مسکرا کے جب فریش ہوئے تو پھر دوسری کڑی دیکھیے کمم مثلہ فی الظلمات. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے لوگوں تم اس نور والے کو, توجہ ہے نا آپ کی, یعنی جسے ہم نے نور دیا, اس نور والے کو تو اس کی طرح سمجھتا ہے. کمم مثلہ کس کی طرح سمجھتا ہے, یہ نہیں کہا اس کی طرح سمجھتا. اب جو جو ان کو ان کی طرح سمجھے اپنی طرح سمجھے اس کی طرح سمجھتا. اب آپ کہاں تک سمجھتے ہیں, قرآن تو قیامت تک ہے, نہ جانے ایسے کتنے فرقے جنم لیتے رہیں گے جو اپنی طرح سمجھتے ہیں. قرآن میں تو مطلق کہہ دیا نور والے تو اس کی طرح سمجھتا ہے. کس کی طرح؟ فی الظلمات, جو اندھیرے میں. یعنی نور والا تو نورانیت کے جلووں کے ازدحام میں گم ہے اور تو ان کو ان کی طرح سمجھتا ہے جو اندھیرے میں. لیس بخارجی منہ, اور ایسا نہیں کہ وہ ایسا اندھیرا ہے جو ان کے کنٹرول میں ہے, اس اندھیرے سے نکلنے کی کوئی صورت ہی نہیں. دیر از نو وے ٹو گو آؤٹ فرام دیٹ پرٹیکولر ڈارکنیس. نکلنے کی کوئی صورت نہیں, بیک ہے اس اندھیرے میں. اور آسان کر دوں, بند ہے اس اندھیرے میں. اب ظاہر ہے ایسی ناشائستہ حرکت کوئی انسان وغیرہ تو کرے گا نہیں, یہ دیو پری کی حرکت ہوتی ہے. اب دیو نے بند کر رکھا ہے تو جب تک خواجہ کا کرم نہیں ہوگا صحیح دھرم نہیں ہوگا. لیس بخارج منہا کذالک زین للکافرین ما کانوا یعملون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ایسے, بالکل آصف ترجمہ ہی سنا ہوں, اور ایسے ہم نے کر دیا ان اندھیرے میں رہنے والوں کے لیے اس دنیا کو بہت خوبصورت, ایکسٹراڈینری بیوٹیفل, اور اس دنیا کی خوبصورتی کو دیکھ کر ہی اس میں گم ہو گئے اور حقیقی نور بھول گئے. یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک بڑا خوبصورت ہے, یہ پارک بڑا خوبصورت ہے, یہ دنیا بڑی خوبصورت ہے, اور حقیقت کیا ہے انہیں پتہ ہی نہیں. ولیکن نیا ماں کا نیا مطلب. اس کے بعد بالکل ٹو بی فالوئنگ ایک دوسری آیت ہے, اور تنگی وقت کی وجہ سے میں نے اس کی نہ تلاوت کی نہ کچھ کیا, مگر ترجمہ کر دو تاکہ لنک سمجھ میں آ جائے اور یہ بھی پتا چل جائے کہ ہم سنی تو ہیں, صرف سنی نہیں بلکہ ٹناٹن. اتنے ٹناٹن کہ قرآن پاک برملا ہماری سنیت کا اعلان کر. دوسری آیت جو بالکل اس سے لگی ہوئی, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِينَ لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. بالکل سیدھا اور سلیس ترجمہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ایسے ہی ہم نے کر دیا فی کلی قریتی, ہر چھوٹے چھوٹے گاؤں میں, جننے جننے گاؤں میں, چھوٹے چھوٹے گاؤں میں کیا کر دیا, بڑے بڑے مجرموں کو, وڈیروں کو, بڑے بڑے غاصبوں کو, بڑے بڑے ظالموں کو, اکابر مجرمین. اب ظاہر سی بات ہے علماء جانتے ہیں کہ یہ تنویر, ایک تو یہ خود یہ فی کلی قریہ یہ خود نکرہ ہے, پھر اس پہ تنوین تنقیر نکرہ اعلیٰ نکرہ, تو ایسی صورت میں مانا کیا ہوگا, یعنی اگر چار گھر کا بھی کوئی گاؤں ہے تو وہ بھی اس میں شامل ہے. ہر چھوٹے چھوٹے گاؤں میں بڑے بڑے مجرموں کو, یا اللہ کیوں, خود ہی فرماتا ہے لیم گرو فیہا, تاکہ وہ جھنڈ بنا کر جائیں اور اس گاؤں میں مکر کریں, دھوکہ دیں, لوگوں کا امتحان لیں,
اور یاد رکھو جو میرا ہوگا وہ ان کے چکر میں نہیں آئے گا. اللہ کی طرف سے ایگزام ہے, امتحان, لیم گرو فیا, اور ان کی مگر کی حقیقت کیا ہے وہ بھی قرآن نے واضح کر دی. وما یمکرون الا بانفسهم وما یشعرون. سبحان اللہ, حقیقت یہ ہے کہ وہ گاؤں میں جا کے گاؤں والوں کو دھوکہ نہیں دے رہے, وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے. تو اگر ایسی کوئی جھنڈ غلطی سے ٹپک پڑے آپ کے آس پاس تو حیرت نہ کرنا, سمجھ جانا قرآن پاک نے بہت پہلے وضاحت پیش کر دی. سبحان اللہ. اس پوری آیت کریمہ کے حوالے سے انشاءاللہ حسب وعدہ گفتگو آگے ہوگی, صرف ایک حدیث سنا کے میں ختم کر دیتا ہوں. کیونکہ اس حدیث کا اس آیت کریمہ سے بہت گہرا تعلق ہے, اور تعلق کا حال یہ ہے کہ گویا یہ حدیث صرف حدیث ہی نہیں, آج میری گفتگو کی خوبصورت تمہید بھی. اس حدیث پاک کو جامع ترمذی میں حضرت سیدنا ابو عیسیٰ ترمذی نے نقل کیا, یہ مختلف الگ الگ ٹکڑوں پر مشتمل یہ حدیث پاک, یعنی بخاری شریف میں کچھ اور الفاظ ہیں, مسلم شریف میں کچھ اور الفاظ ہیں, نسائی میں کچھ اور ہیں, حاکم کی مستدرک میں کچھ اور ہیں, ابن عبد الرزاق کی مصنف میں کچھ اور ہیں. کلیکٹیولی جمع کر کے مضمون جملہ پیش کر رہا ہوں آپ کے ساتھ. کیا کہ ایک دن نبی کریم علیہ السلام والتسلیم نے اپنے سارے صحابہ کو جمع کیا. کسے جمع کیا؟ عاشقوں کو, جیسے آج مسجد والوں نے, ہال والوں نے آپ کو جمع کیا. بس اس جماؤں کو دیکھ کے میرا موڈ بن گیا کچھ بولنے کا, نہیں تو حقیقت یہ ہے کہ طبیعت میں نرمی کافی ہے اور موسم میں گرمی بھی ہے. جمع کیا, ایک پوچھنے والے نے پوچھا, سأل سائل بأبی کا انت و امی, آپ پر میرے ماں باپ قربان, سرکار کوئی خاص دن ہے آج جو آپ نے ہمیں جمع کیا؟ دیکھیں ذرا, محسوس کرے صحابہ کے انداز کو, ان کی گفتار کو, کوئی خاص بات ہے. تو روٹرڈم کے مسلمانوں, مصطفیٰ جان رحمت کا تاریخ ساز جملہ سنو, سرکار فرماتے ہیں کیا تمہیں نہیں معلوم آج کا دن کوئی معمولی دن نہیں ہے. ارے آج ہی کے دن ٹھیک ایک سال پہلے احد کے شہدا شہید ہوئے تھے. حضور نے کیا فرمایا, آج ہی کے دن احد کے عہدہ شہید ہوئے, یعنی ایک سال ہو گیا. اب آسان لفظ میں بتا دوں, اپنی زبان میں برے صغیر کی, آج ان کی برسی ہے. ایک کلیئر کر دوں, آج کیا ہے؟ برسی. تو کیا کرنا چاہیے؟ کہا انطلقوا الی المقابر, چلو مقبرے کی طرف, قبرستان کی طرف. حضور کو اکثر دیکھا گیا اپنے چچا میرے حمزہ کے ہاں جاتے ہوئے, اپنی اہل بیت کے ساتھ زیادہ تھے, کبھی ازواج مطہرات ساتھ میں ہیں تو کبھی ان کے گھر کے لوگ, کبھی مولا کائنات, کبھی حضرت سیدہ فاطمہ, کبھی حسنین کریمین, مگر اس وقت تو پورا جلوس جا رہا. تاریخ گواہ ہے کہ مدینہ منورہ سے احد کی وادیوں تک نکلنے والے جلوس کو دیکھ کر صرف فرشی نہیں, عرشی بھی حیران تھے. اس نیل گگن نے, اس نیلے آسمان نے کبھی زمین پر ایسا جلوس محمدی نہیں دیکھا جس کی قیادت خود مصطفیٰ جان رحمت فرما رہے ہیں. اور ایسا لگ رہا تھا کہ صحابہ آج کوئی نبی کو گھیرے نہیں ہیں بلکہ شمع نبوت کا پروانہ وار طواف کر رہے ہیں. جلوس چلتا جا رہا ہے, چلتا جا رہا ہے. اب امام بخاری کہ استاد جو امام حمیدی جنہوں نے نقل متواتر اس حدیث کو نقل کیا, ان کے الفاظ سنے, یہ بھی حضرت انس بن مالک سے ہے. کیا کہ حضور جیسے ہی داخل ہونے والے تھے, لما دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المقابر سلم علیہم قائلا السلام علیکم یا اہل القبور انتم السابقون ونحن ان شاء اللہ بكم اللاحقون. حضور نے کیا کیا؟ سب سے پہلے داہنا پیر جیسی قبرستان احد میں رکھا, سب سے پہلے قبرستان میں سونے والوں کو سلام کیا. کیا کیا؟ سلام کیا. اور کیا کہا؟ سلامتی ہو تم پر اے قبر میں آرام کرنے والوں, تم خوش نصیب پہلے چلے گئے, ہم بھی تمہارے ساتھ تم سے ملنے والے ہیں. اچھا ایک بات بتائیے, حضور کوئی کام بلا وجہ کریں گے؟
میں بڑی معذرت کے ساتھ علماء کی بارگاہ میں, کوئی کام بلا وجہ کریں گے نہیں, سینکڑوں حکمتیں مصلحتیں جب جمع ہوتی ہیں تو وہاں زبان نبوت کو حرکت ملتی ہے. کوئی کام بلا وجہ نہیں, سلام بھی بلا وجہ نہیں. حضور کا سلام کرنا بتا رہا ہے کہ جواب وہ دیں گے تبھی سلام کر رہا ہے. یعنی قبر میں لیٹنے والا ایک معمولی امتی, توجہ چاہوں گا, اللہ کرے ہر دل میں پہنچ جائے, قبر میں لیٹنے والا ایک معمولی امتی, حضور کے نزدیک تو ساری امت معمولی ہے لیکن ہمارے تو سب سر کے تاج ہیں, مگر حضور کا ایک غلام قبر میں لیٹا اپنے آقا کا سلام سن سکتا ہے. ارے نسل کے اندھوں سے کہو کہ جب قبر میں لیٹا ہوا غلام امتی نبی کے سلام کو سن سکتا ہے, تو اگر غلام روٹرڈم سے سلام کرے تو مصطفیٰ مدینے سے کیوں نہیں سن سکتا؟ انہوں نے جواب دیا اور ان کو دینا ہی تھا, ابھی تو حضور نے سلام کیا. اچھا, اس کے بعد بڑی تیزی سے میں بات کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. پھر ہمارے یہاں بڑی کہا ایک مسل مشہور ہے پورب کی, آپ بھی سمجھیں گے کہ گھٹنا پیٹ کی طرف مڑتا ہے, گھٹنا جو ہے پیٹ کی طرف مڑتا ہے, مطلب خون خون کو پہچانتا ہے, رشتہ رشتے کو جانتا ہے. وہاں حضور کے سب غلام لیٹے ہیں مگر ان میں ایک ایسا بھی ہے جن کے کاندھوں پہ حضور کا بچپن گزرا. سید الشہداء امیر حمزہ ہے. کون ہے؟ اب راوی کیا بیان کرتے ہیں, انہو مالا الی قبر عمی, سب سے پہلے حضور کہیں اور نہیں اپنے چچا جان امیر حمزہ کی قبر کی طرف مائل ہوئے, پھر ایک مخصوص سلام کیا خصوصی طور پہ کیونکہ پرسنالٹی بھی خصوصی ہے. ثم تعال جميع الشهداء, پھر تمام شہیدوں کے لیے مغفرت کی دعا کی, سب ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں. ذرا اس کیفیت کو دل میں اتارو کہ نبی دعا مانگ رہے ہیں اور ابو بکر صدیق کہہ رہے ہیں آمین, فاروق اعظم کہہ رہے ہیں آمین, عثمان بن نورین کہہ رہے ہیں آمین, مولا علی کہہ رہے ہیں آمین, دعا مانگ. ثم انطلق منه وقام المنبر الذي جاء به ثم سعد عليه وخطب امام الناس. مختصر یہ کہ پھر ایک ممبر تیار کیا گیا, اس ممبر پہ آقا بیٹھے, بیٹھ کے خطبہ دیا اور خطبے میں نہ جانے کیا کیا دیا. ایک بات بتائیے, یہاں تو کوئی ممبر نہیں ہے نا, کیوں؟ کیونکہ یہ مسجد نہیں ہے غالباً. اچھا ہے تو ممبر بھی ہوگا کہیں نہ کہیں جو جلسے کی وجہ سے ہٹا دیا گیا, تو مسجد میں ممبر ہوتا ہے, اب چاہے پورٹیبل ہو یا فکس ہو. کوئی پورٹیبل, ماشاء اللہ, یہ آپ کی سمجھداری ہے کہ جو میں نہیں بھی سمجھانا چاہتا وہ بھی سمجھ جاتا. مسکرا کے جب ریلیکس ہوئے ہیں تو یہ بتاتا چلوں کہ ممبر کی جگہ مسجد. کیا ہے مسجد؟ کبھی قبرستان میں ممبر سنا ہے؟ کہ قبرستان میں ممبر لگا ہوا تھا, احد میں تو تھا, اور حضور نے اسی ممبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ دیا, کوئی مسجد نہیں, کوئی ممبر نہیں, پھر بھی ممبر وہاں موجود. مطلب کیا ہے کہ ممبر وہاں تھا نہیں, لے جانے کا اہتمام مدینے سے کیا گیا, مسجد نبوی سے ممبر گیا. ارے ہالینڈ والوں, اسی اہتمام کو تو ہم عرس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عرس. یاد رکھنا دو جملے میں بات کہہ رہا ہوں کہ رسمیں تو بدل سکتی ہیں, ریتی رواج پرمپرا نیچر ہمارا کلچر کسٹم, یہ رسمیں یہ طریقہ یہ تو بدل سکتا ہے مگر سنت نہیں بدلتی. ممبر پہ کھڑے ہو کر اپنے چچا کا عرس کر کے نبی اعلان کر رہے ہیں کہ اے میری امت, اگر امیر حمزہ کا جانشین کہیں دیکھو تو تم بھی عرس کرنا. اچھا, ایک بات بتائیے, حضرت امیر حمزہ
سید الشہداء ہے نا، حضرت امام حسین بھی سید الشہداء، دونوں میں جو فرق اعتباری، جو صرف فرق اعتباری وہ یہ ہے کہ ساری امت نے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سید الشہداء کہا، جیسے کہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ، مگر فرق یہ ہے کہ امیر حمزہ ایسے سید الشہداء ہے کہ انہیں صرف امت نے نہیں بلکہ امت کے نبی نے بھی کہا سید الشہداء. تو شہیدوں کے سردار ہیں کہ نہیں بولیے، مگر نبی کے غلام. کیا بولیے؟ غلام. مظہر قوت پروردگار مگر نبی کے، ارے چلتی پھرتی للکار ہے مصطفیٰ مگر نبی کے. وہ امیر حمزہ جنہوں نے انگلی پکڑ کر مصطفیٰ کو چلنا سکھایا مگر مصطفیٰ جانے رحمت کے غلام. وہ امیر حمزہ جو اپنے سینے پہ لٹا لٹا کر اپنے بھتیجے کو کھلاتے ہو ساری فضیلتیں ان سراخوں پر مگر نبی کے غلام ہیں. امامت میں بے مثال مگر نبی کے غلام ہیں. قیادت میں بے نظیر مگر نبی کے غلام ہیں. علم و تدبر میں بے مثال مگر نبی کے غلام ہیں. ارے وہ امیر حمزہ جن کے تصور سے مکہ کے دار الندوہ میں زلزلہ آ جائے مگر نبی کے غلام ہیں. وہ امیر حمزہ جن کی گفتار، اگر امیر حمزہ کی گفتار ہو تو علی کی تلوار کا رنگ بھی نظر آئے. وہ امیر حمزہ کی اگر اپنے بھتیجے علی کو اپنے سینے سے لگا لے تو شیر خدا نظر آئے. وہ امیر حمزہ جو سیادت میں بے مثال، قیادت میں بے مثال، امامت میں بے مثال، شرافت میں بے مثال، نجابت میں بے مثال، ولایت میں بے مثال، کرامت میں بے مثال، شہادت میں بے مثال، مگر ہے کیا نبی کے. اب توجہ بالکل سمیٹھیے، نبی کے غلام ہیں امیر حمزہ، اور نبی کون ہے؟ امام. اور وہ بھی مسجد کے نہیں، پوری دنیا کے، پوری کائنات روح زمین کے امام. اب اپنے دھڑکتے ہوئے سنی دل پر ہاتھ رکھ کے منظر کو محسوس کرو کہ اس منظر کو دیکھ کر جنتی حوروں کا حال کیا ہوگا، غلمان کس خیال میں ڈوبے ہوں گے. یہ برق و سمر، یہ شمس و قمر، یہ خشک و تر، یہ زمین و زمن کیا محسوس کر رہے ہوں گے. خدا کی قسم سب امیر حمزہ کے حسن کی بلائیں لے رہے ہیں. ذرا محسوس کرو کن امام آیا ہے، وہ بھی اماموں کا امام، اپنے غلام کا عرض کرنے. توجہ کے ساتھ اللہ کرے، امام کہاں آیا ہے؟ اپنے غلاموں کا، اپنے غلام کا عرض کرنے، غلام کا عرض کرنے. ارے سنیوں، اگر کوئی عرض کو بدعت کہے تو ٹنکے کی چوٹ پر سینہ ٹھوک کے کہہ دینا کہ نادانو ذرا دیکھو حد میں کیا ہوا. ارے جب میرا نبی امام ہو کر اپنے غلام کا عرض کر سکتا ہے تو ہم قادری ہو کر غوث اعظم کا کیوں نہ کریں. اب اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ کبھی موقع رہا، کیونکہ یہ حدیث بھی بڑی تفصیلی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک کے بعد ایک جلسے ہیں اور جلسوں پہ جلسے، لیکن کل انشاءاللہ پوری تیاری سے رہیے گا اور میں بھی پوری تیاری سے رہوں گا. محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والآله.